إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما حاضرین جمعہ نوجوان ساتھیوں بچوں بزرگوں اور خواتین اسلام ہر قسم کی تعریف بڑائی اور بزرگی حمد و ثنا اس اللہ وحدہ لا شریک له کے لیے لائق ہے جس کا کوئی شریک نہیں اور اس جیسا کوئی نہیں ہے ہماری ساری عبادتیں اسی اللہ وحدہ لا شریک له کے لیے لائق ہے ہم سب اس کے بندے ہیں اور وہ اللہ رب العالمین شہنشاہ ہے روز قیامت کا مالک ہے اس کے سامنے کسی کی نہیں چلتی وہ ہر بات کو سننے والا دل کے رازوں کو جاننے والا ہے اللہ رب العالمین کی اس مختصر سی حمد و ثنا کے بعد تمام انبیاء کرام پر درود و سلام نازل ہو خصوصیت کے ساتھ ہمارے اور آپ کے آخری نبی رہبر عالم ہادی امم تاجدار مدینہ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر حاضرین خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے سامنے سورہ نساء کی آیت نمبر 31 تلاوت کی ہے اس اعتبار سے آج جمعہ کا عنوان ہے آثار الذنوب والمعاصی انسان جب گناہ کرتا ہے انسان غلطیاں کرتا ہے تو اس کے زندگی پر اس کے کیا اثرات ہوں گے ہم سب جانتے ہیں انسان غلطیوں کا مرکب ہے ہر انسان اس دنیا میں خطا کار ہے اور ہر انسان سے کبھی جان کر کے اور کبھی انجانے میں غلطی ہو جاتی ہے اس روئے زمین پر بسنے والے تمام انسانوں میں سے کوئی بھی گناہ سے معصوم نہیں ہے سوائے انبیاء کرام کے اور انبیاء کرام سے اگر بھول سے بھی کچھ غلطی ہو گئی ہو تو اللہ نے انبیاء کرام کو معاف فرما دیا ہے انبیاء کے علاوہ دنیا میں ہر انسان گنہگار ہے کبھی جان کر کے کبھی انجانے میں انسان سے غلطیاں ہو جاتے ہیں گناہ ہو جاتے ہیں اسی لیے اللہ کے حبیب جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل بنی آدم خطاء وخیر الخطائین التوابون آپ نے فرمایا
انسان ہر ایک گنہگار ہے، خطاکار ہے، اور سب سے بہترین گنہگار وہ ہیں جب ان سے غلطی ہو جاتی ہے تو وہ اللہ رب العالمین سے فوراً توبہ کرے اور معافی مانگ لے۔ یہی بات اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا، مومن بندے وہ ہیں، مومن بندے وہ ہیں جب ان سے کوئی گناہ ہو جاتا ہے، فاستغفر اللہ، وہ اللہ سے مغفرت طلب کرتے ہیں تو اللہ انہیں معاف فرما دیتے ہیں۔ یہ مومن بندوں کے صفات ہیں۔ آئیے سورہ نساء کی جو آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی، اس میں اللہ نے فرمایا، اے لوگو، اگر تم بڑے بڑے گناہوں سے بچ جاؤ گے، کبیرہ گناہ جسے کہتے ہیں، بڑے بڑے گناہ جیسے زنا ہے، سود ہے، اس طرح کے شرک ہے، یہ سارے بڑے بڑے جو گناہ ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 7 اور کسی حدیث میں 9 اور کسی حدیث میں 10 اللہ کے رسول نے بیان کیا ہے، ان گناہوں سے بچو گے، نکفر عنکم سیئاتکم، اللہ کا وعدہ ہے جب بندہ کبیرہ گناہوں سے بچے گا، بڑے گناہوں سے بچے گا، تو اللہ رب العالمین اس کے چھوٹے گناہوں کو معاف فرما دے گا اور قیامت کے دن اسے عزت والی جگہ میں داخل فرمائے گا۔ عزت والی جگہ کیا ہے؟ عزت والی جگہ قیامت کے دن وہ جنت کا مقام ہوگا۔ اس لیے میرے بھائیو، ہر انسان کو چاہیے کہ جو بڑے کبیرہ گناہ ہیں جس سے انسان ہمیشہ کے لیے جہنم میں چلا جائے گا یا جس کے کرنے سے انسان کو جہنم میں جانا پڑے گا، ہر انسان کو ایسے بڑے گناہوں سے بچنے کی کوشش کرنا چاہیے۔ سورہ انفال کی آیت نمبر 29 میں اللہ نے فرمایا، ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا، اللہ نے فرمایا، اے مومنوں، اگر تم واقعی اللہ سے ڈرو گے ہر کام کے کرنے پر، جو بھی کام تمہیں کرنا ہے اس کام کے وقت تمہارے دل میں اللہ کا خوف آئے گا، اللہ کا ڈر آئے گا، اللہ نے فرمایا یجعل لکم فرقانا، اللہ رب العالمین اس خوف کی وجہ سے، اس ڈر کی وجہ سے اللہ تمہیں بہت بڑی کامیابی عطا کرے گا، اور وہ کامیابی دنیا میں بھی ہوگی اور وہ کامیابی آخرت میں بھی ہوگی جنت کی شکل میں۔ اس لیے میرے بھائیوں، ہر مومن کو، ہر مسلمان کو گناہ کرتے وقت اللہ کا ڈر پیدا ہونا چاہیے، اور جو بھی انسان گناہ کرتے وقت اس کے دل میں اللہ کا ڈر پیدا ہو جائے وہ شخص جنت میں داخل ہوگا۔ آپ نے وہ حدیث بار بار سنی ہوگی جس میں اللہ کے حبیب جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری کی حدیث ہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے، ایک شخص اس نے ایک عورت کو زنا کی دعوت دی، ایک عورت کو اس نے زنا کی دعوت دی، اور وہ عورت مجبور تھی، مالی اعتبار سے کمزور تھی، اس عورت نے سامنے والے مرد کی دعوت کو قبول کر لیا اور کچھ پیسوں پر زنا کرنے کے لیے راضی ہو گئی، کچھ پیسوں پر زنا کرنے کے لیے راضی ہو گئی۔ جیسے ہی زنا کرنے کا وقت آیا، جیسے ہی گناہ کرنے کا وقت آیا، اب وہ زنا کرنے ہی والا تھا، اس اللہ کی بندی نے کہا، یا فلان اتق اللہ فینا ولا تفض الخاتم الا بحقہ، اس نے کہا، اے اللہ کے بندے، اللہ کا ڈر اپنے دل کے اندر پیدا کرو، اور یہ کام جو کرنے جا رہے ہو یہ غلط کام ہے، ایسا کام ہرگز نہ کرنا، اللہ کا ڈر اپنے دل کے اندر پیدا کرو۔ اس شخص کو اس وقت فوراً اللہ کا ڈر آیا، گناہ کے قریب پہنچ چکا تھا، گناہ کرنے ہی والا تھا، تو اس نے جب اس خاتون نے اللہ کا ڈر اسے دلایا، وہ گناہ چھوڑ کر کے باز آ گیا۔ صحیح بخاری میں امام بخاری رحمہ اللہ علیہ نے اس حدیث کو نقل کر کے یہ کہا ہے کہ انسان اگر اللہ سے ڈر کر کے گناہ سے باز آ جائے تو اللہ رب العالمین آنے والی مصیبتوں کو اس سے نجات دلائیں گے۔ جیسے کہ صحیح بخاری میں آیا، تین لوگ جو غار میں ایک دم پھنس گئے تھے، چٹان آ کر کے غار کے سامنے بیٹھ گیا تھا، اس وقت اس بندے نے کہا تھا، اے اللہ، اس عورت نے مجھے تیرا ڈر دلایا تھا، اس عورت نے مجھے تیرا خوف دلایا تھا، اس خوف سے میں زنا سے باز آ گیا، اور یہ گناہ میں نے صرف تجھ کو راضی کرنے کے لیے چھوڑا تھا، تو میں تجھ سے ڈر کر کے یہ گناہ چھوڑا تھا، اے اللہ، یہ عمل اگر میرا تجھے پسند آ جائے تو مجھے اس گناہ سے، اس مصیبت سے بچا دینا۔
حدیث میں آتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ رب العالمین نے چٹان جو غار پر آ کر بیٹھ گیا تھا اسے ہٹا دیا اور سارے لوگ جو تین لوگ اس میں پھنس گئے تھے وہ آسانی سے آ گئے۔ لہذا بتانے کا مقصد یہ ہے میرے بھائیو، گناہ چاہے چھوٹا ہو یا بڑا، ہر انسان کو گناہ کرتے وقت اللہ کا خوف اس کے دل میں آنا چاہیے، اور جب یہ اللہ کا خوف دل میں آ کر کے انسان گناہوں سے باز آ جاتا ہے، گناہوں سے رک جاتا ہے، تو اللہ رب العالمین دنیا بھی اس کی کامیاب بنا دیں گے اور آخرت میں اس کے لیے جنت ہے ہی ہے۔ صحیح ابن ماجہ حدیث نمبر 3422، اللہ کے رسول جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان المؤمن اذا اذنب ذنبا نکت فی قلبه نکتۃ سوداء، فرمایا جب بھی کوئی مسلمان بندہ، جب بھی کوئی مومن بندہ کوئی گناہ کرتا ہے، ایک گناہ کرتا ہے، تو اللہ اس کے سینے پر ایک کالا دھبا لگا دیتے ہیں، ایک کالا ٹپکا اس کے سینے پہ لگ جاتا ہے۔ جب بھی کوئی مومن بندہ کوئی بھی گناہ کرتا ہے تو اس گناہ کی وجہ سے اللہ اس کے دل میں ایک کالا نقطہ ڈال دیتے ہیں۔ جیسے مثال کے طور پر سفید دودھ ہے، آپ اس میں چائے کی پتی ڈال دیے تو کلر اس کا بدل جائے گا، بالکل اسی طریقے سے جب مومن بندہ اس کا دل صاف ہوتا ہے پھر اس کے بعد جب گناہ کرتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کے سینے پر ایک کالا نقطہ رکھ دیتے ہیں۔ فَإِذَا تَابَ وَنَزَعَ وَاسْتَغْفَرَ سُخِلَ قَلْبُهُ، اللہ کے رسول نے فرمایا تین باتیں ہیں اس گناہ سے پاک ہونے کی، اس دھبے کو اپنے جسم سے ختم کرنے کے، اپنے جسم کو اس دھبے سے پاک کرنے کے تین باتیں ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا۔ سب سے پہلی بات، جب بندہ توبہ کرے وَنَزَعَ اور اس چیز سے ہٹ جائے، اس چیز کو چھوڑ دے، وَاسْتَغْفَرَ اور پھر اللہ سے معافی مانگے، توبہ بھی کرے، گناہ سے دور ہو جائے اور پھر وہ اللہ سے معافی مانگے، اللہ کے رسول نے فرمایا سُخِلَ قَلْبُهُ، اس کا دل پاک کر دیا جاتا ہے۔ تو اس گناہ کا دھبا جو انسان کے دل میں بیٹھ جاتا ہے تو اس کو دور کرنے کا ایک ہی راستہ ہے، وہ ہے اس گناہ کو چھوڑ دینا، اس گناہ سے اللہ سے معافی مانگنا، تو اللہ رب العالمین اس دھبے کو اس کے دل سے نکال دیں گے۔ وَإِن زَادَ زَادَتْ حَتَّى تَعْلُو قَلْبَهُ، اگر انسان اس کے گناہ پر اور بھی گناہ کرتا ہے، گناہ پر گناہ کر جاتا ہے، وہ دھبے زیادہ ہوتے جاتے ہیں، وہ دھبے زیادہ ہو جاتے ہیں، یہاں تک کہ پورا دل ہی کالا بن جاتا ہے، پورا دل ہی ایک دم کالا بن جاتا ہے۔ اور جب دل گناہ پہ گناہ، گناہ پہ گناہ کرتا ہے، آپ دیکھے ہوں گے جب انسان کوئی گناہ کرتا ہے، گناہ پہ گناہ کرتا جاتا ہے، تو اس کے گناہ کو وہ گناہ ہی نہیں سمجھتا۔ ہم بندے کو اس وقت سمجھا سکتے ہیں، سامنے والے کو اس وقت نصیحت کر سکتے ہیں جب اسے معلوم ہو وہ کر رہا ہے تو غلط ہے۔ جیسے مثال کے طور پر آج بہت سارے لوگ بدعات کرتے ہیں، بہت سارے لوگ شرک میں مبتلا ہیں، اگر وہ سمجھیں کہ میں جو کر رہا ہوں غلط ہے یا صحیح ہے تب اس کو ہم سمجھا سکتے ہیں۔ سامنے والا یہ سمجھے کہ میں جو کر رہا ہوں وہ دنیا کا سب سے اچھا عمل ہے، گناہ کو اچھا عمل کر کے سمجھ کے کر رہا ہے، تو آپ لاکھ اسے سمجھائیں اس کے دل میں بات اثر کرنے والی نہیں ہے، کیونکہ اس نے گناہ کو گناہ نہیں سمجھا بلکہ بدعات کو، خرافات کو، شرک کو اس نے نیکی سمجھ لیا ہے۔ اور جب تک یہ بندے کے دل سے نہیں نکلے گا کہ میں کر رہا ہوں تو یہ کیا قرآن و حدیث کے موافق ہے، میرا عمل اللہ کے رسول کے قول کے برابر ہے، جب وہ اپنے قول کو اللہ کے رسول کی بات پر ٹیلی کرے گا تب اسے معلوم ہوگا کہ میں کر رہا ہوں صحیح ہے یا غلط ہے۔ لیکن اس کے بعد انسان جب بھی کوئی گناہ کرتا ہے وہ گناہ کو گناہ نہیں سمجھتا تو اللہ اسے توبہ کرنے کا موقع بھی نہیں دیتے۔ لہذا میرے بھائیوں، انسان جب گناہ کرتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کے سینے کو کالا کر دیتے ہیں، اور سینہ کالا ہونے کے بعد اللہ کی جانب سے اس کے دل پر مہر لگ جاتی ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، اللہ نے فرمایا ہرگز نہیں،
انسان جو اپنے گناہ کرتے ہیں گناہ پہ گناہ کرتے جاتے ہیں تو اللہ رب العالمین ایسے گنہگاروں کے دلوں پر مہر لگا دیتے ہیں, اور مہر لگنے کے بعد اللہ اس کو کافر بنا دیتے ہیں, اس کی موت کفر پر ہو جاتی ہے اور وہ انسان جہنم میں چلا جاتا ہے۔ ہر انسان کو ایسی زندگی سے ہمیشہ اللہ رب العالمین کی پناہ طلب کرنا چاہیے۔ اب آئیے میں آپ کو مختصر 15 منٹ میں کچھ ایسی باتیں بتاتا ہوں کہ جس کے عمل کرنے سے اور گناہ کرنے سے ہماری زندگی پہ کیا اثرات ہوتے ہیں اور ہماری زندگی کیسے بدل جاتی ہے۔ اس کے کچھ نمونے اور اس کے کچھ جو احادیث میں اللہ کے رسول نے بتایا ہے وہ بتانے کی کوشش کروں گا۔ سب سے پہلی بات, انسان جب گناہ کرتا ہے تو وہ اللہ کی لعنت کا مستحق بن جاتا ہے۔ پہلی بات یہ ہے, گنہگار جب گناہ کرتا ہے تو اس پر اللہ کی لعنت ہوتی ہے۔ بتاؤ جب اللہ کی لعنت کسی پر ہو تو کیا اس کی زندگی کامیاب ہو سکتی ہے؟ یہ صرف اللہ کی لعنت نہیں بلکہ اللہ کے رسولوں کی بھی اس پر لعنت ہو جاتی ہے۔ جیسے اللہ کے رسول نے فرمایا, لعن رسول اللہ من ذبح لغیر اللہ, جس نے اللہ کے علاوہ دوسروں کے نام پر ذبح کیا اللہ کی اور اللہ کے رسول کی اس پر لعنت ہے۔ لعن آکل الربا وموکلہ وشاہدی, اللہ کے رسول نے سود کھانے کھلانے اس کی گواہی دینے والے سب پر لعنت فرمائی۔ اب جب بندہ ان گناہوں کو کر کے لعنت کا مستحق بن جاتا ہے, عورتوں کے بارے میں فرمایا لعن الواشمہ والمتوشمہ کہ اللہ کے رسول کی لعنت ہے گدوانے والی عورت, بے پردگی اختیار کرنے والی عورت پر۔ اس سارے قسم کی لعنتیں ان گنہگاروں پہ ہوتے ہیں جو انسان گناہ کرتا ہے۔ تو گناہ کا سب سے پہلا اثر یہ ہوتا ہے انسانی زندگی پر کہ وہ اللہ کی لعنت کا مستحق بن جاتا ہے, اور جس پر اللہ کی لعنت ہو اس کی زندگی میں کبھی برکت نہیں آ سکتی اور وہ زندگی میں کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا۔ اس لیے اللہ کی لعنت سے اگر ہمیں بچنا ہے, اللہ کی لعنت سے اگر ہمیں دور رہنا ہے تو وہ گناہ جس پر اللہ کے رسول نے لعنت کی ہے ان گناہوں سے بچنے کی ہم کو سب سے پہلے کوشش کرنا چاہیے۔ دوسری بات, گناہ کرنے سے دوسرا نقصان کیا ہوتا ہے؟ گناہ کرنے سے زمین میں فساد عام ہو جاتا ہے, زمین میں فتنہ عام ہو جاتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا ظہر الفساد فی البر والبحر, اللہ نے فرمایا زمین میں اور سمندر میں فساد عام ہو گیا۔ کیوں؟ بما کسبت ایدی الناس, جو کچھ کے لوگوں نے گناہ کیا, اس گناہ کی وجہ سے اللہ زمین میں فساد مچا دیتے ہیں۔ آج زمین میں جو بھی فساد ہے, آج زمین میں جو بھی فتنے ہیں وہ انسان کے اپنے کرتوت کی وجہ سے, وہ انسان کے اپنے گناہوں کے ارتکاب کرنے کی وجہ سے ہے۔ تیسری بات, جب انسان گناہ کرتا ہے تو گناہ کرنے سے اللہ رب العالمین زمین میں زلزلے پیدا کرتے ہیں, زمین میں اللہ رب العالمین زلزلے پیدا کرتے ہیں, طوفان آتے ہیں, اور اللہ رب العالمین گناہ پہ گناہ کرنے والے انسانوں کو زمین پہ ڈھسا دیتے ہیں۔ آج مختلف قسم کے زلزلے دنیا کے مختلف کونوں میں جو ہو رہے ہیں, چاہے وہ کسی بھی طریقے کا زلزلہ ہو, طوفان ہو یا بیماریاں ہوں, یہ ساری قسم کی جو بھی بیماریاں انسان کے لیے آ رہی ہیں آج دنیا میں وہ انسانوں کے اپنے گناہوں کی وجہ سے ہے۔ انسان اپنے گناہوں سے توبہ کرے تو اللہ رب العالمین ان بیماریوں کو, ان مصائب کو, ان پریشانیوں کو, جس کی وجہ سے آج انسان پریشان ہے, اپنی زندگی گزارنے کے لیے انسان پریشان ہے, تو یہ ساری پریشانیاں دور ہونے کے لیے انسان کو چاہیے کہ وہ گناہوں سے توبہ کرے اور اللہ سے معافی مانگے۔ عمر رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے توشک الخرا ان تخرب وهي عامرہ اذا علا فجارها على ابرارها وساد الخبيلۃ منافقوها۔ عمر رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے قریب ہے کہ شہر آباد ہو جانے کے بعد برباد ہو جائے۔ ایک شہر آباد ہے, وہاں کچھ بھی پریشانیاں نہیں ہیں, لیکن ایک شہر آباد ہو جانے کے بعد برباد بھی ہو سکتا ہے۔ کب؟ جب وہاں کے فاجر لوگ بہت زیادہ گناہ کرنے لگیں, گناہ حد سے آگے بڑھ جائیں,
تو جب انسان کا گناہ حد سے آگے بڑھ جاتا ہے تو اللہ رب العالمین اس زمین میں فساد مچا دیتے ہیں اور اس زمین کو اللہ برباد کر دیتے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں یہی فرمایا، اللہ کے رسول جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب مالدار، جب اللہ رب العالمین کسی گاؤں کو ہلاک کرنے کا ارادہ کرتے ہیں، جب اللہ رب العالمین کسی گاؤں کو ہلاک کرنے کا ارادہ کرتے، امرنا مترفیہا ففسخوا فیہا فحق علیہا القول فدمرناہا تدمیرا۔ اللہ نے فرمایا وَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُهْلِكَ قَرْيَةً، جب ہم کسی قریے کو ہلاک کرنے کا ارادہ کر، ہلاک کسی کئی طریقے سے ہو سکتا ہے، طوفان کے ذریعے، زلزلے کے ذریعے، بیماریوں کے ذریعے، فساد کے ذریعے، آپس میں اختلافات کے ذریعے، کسی بھی ذریعے سے اللہ جب کسی قوم کو ہلاک کرنا چاہتے ہیں تو وہاں کے مالداروں کو حکم دیتے ہیں، مالدار گناہ پہ گناہ کرتے ہیں، گناہ پہ گناہ کرتے ہیں، اور ان کے گناہوں کی وجہ سے اللہ رب العالمین ساری بستی کو ہلاک کر دیتے ہیں۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا انہلک وفینا الصالحون، اللہ کے رسول کیا ہم بھی اس گناہ میں ہلاک ہو جائیں گے؟ یہ طوفان، یہ زلزلہ، یہ بیماریاں جب آئیں گی وہ سارے لوگ ہلاک ہو جائیں گے، کیا اس میں اچھے لوگ بھی ہلاک ہو جائیں گے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا عائشہ ہاں سارے لوگ ہلاک ہو جائیں گے، پھر اللہ رب العالمین قیامت کے دن اچھے لوگوں کو ان کی نیتوں پر اٹھائیں گے، اچھے لوگوں کو ان کی نیتوں پر اٹھائیں گے۔ اس لیے جب بھی زلزلہ، طوفان یا بیماری آتی ہے، وہ اللہ کے نیک بندے کون ہیں، اللہ کے برے بندے کون ہیں، یہ کسی کو نہیں دیکھتے، بلکہ اللہ رب العالمین کا عذاب سب کو آ جاتا ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، اگر ہم ان طوفانوں سے، ان زلزلوں سے، ان پریشانیوں سے، ان بیماریوں سے نجات چاہتے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ بیماریاں ختم ہو جائے، تو ہر انسان کو گناہوں سے دور ہونا پڑے گا، گناہوں سے پاک ہونا پڑے گا، اور اللہ سے معافی مانگ کر کے، اللہ سے معافی مانگ کر کے، توبہ کر کے ہم کو نیک بننا پڑے گا۔ جب ہم نیک بن جائیں گے اور جب ہم اللہ کی عبادت کرنے لگیں گے تو پھر اللہ رب العالمین ان سارے فسادوں کو، ان ساری بیماریوں کو اللہ رب العالمین ختم فرما دیں گے۔ اللہ کے نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان فی ھذہ الامہ خصف ومسخ وخصف، فرمایا اس امت میں چند لوگوں کو اللہ زمین میں ڈھسا دیں گے، چند لوگوں کے چہروں کو اللہ بدل دیں گے، اور چند لوگوں کو اللہ رب العالمین مختلف قسم کے عذاب میں مبتلا کر دیں گے۔ فقال رجل من المسلمین یا رسول اللہ ومتى ذلك، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ میں سے ایک صحابی نے پوچھا اللہ کے رسول ایسا کب ہوگا، ایسا کب ہوگا کہ اللہ چہروں کو بدل دے گا، زمین میں ڈھسا دے گا، ایسا کب ہوگا؟ اللہ کے رسول نے جو بات فرمائی آج وہ ظاہر ہو چکی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا ظہرت القیان والمعازف وشربت الخمور، آپ نے فرمایا جب دنیا میں، جب دنیا میں ناچ گانا عام ہو جائے گا، گانا بجانا دنیا میں عام ہو جائے گا، اور شراب کو لوگ حلال سمجھ کر کے پینے لگیں گے، اور شراب کو مختلف قسم کے نام دے کر کے لوگ پینے لگیں گے، گانے بجانے کو مزاحیہ سمجھ کر کے لوگ اپنے شادیوں میں، اپنے محفلوں میں، اپنے گھروں میں، جن کی صبح تلاوت سے ہونی تھی، جن کی شام اذکار سے ہونی تھی، ایسے افراد جن کی صبح ہوتی تو وہ اصبحنا واصبح الملک للہ، کہ ہم اللہ کے نام سے صبح کر رہے ہیں، شام ہوتی تو ہم کو یہ کہنا چاہیے تھا امسینا وامس الملک للہ، ہم نے شام بھی اللہ کے لیے کیا ہے، یہ کہنے والے افراد ان کے گھروں میں ناچ گانے عام ہو جائیں گے، وہ تلاوت سننے کی جگہ میں، وہ اذکار سننے کی جگہ میں یہ ناچ گانے کی ویڈیوز اور ناچ گانے کی آڈیوز سنیں گے، تو تب یہ زمانہ جب آ جائے گا تو ایسے زمانے میں اللہ رب العالمین خصف مسق اور جو ہے مختلف قسم کی بیماریاں اللہ رب العالمین قوم میں ڈال دیں گے۔ جب آج ہم سے کہا جاتا ہے بھائی سدھر جاؤ، بھائی نماز کو آ جاؤ، تبلیغ کی جاتی ہے، بتایا جاتا ہے، نماز کی طرف بلایا جاتا ہے، تو ہمارا جواب ہوتا ہے دیکھیں گے، کریں گے، آئیں گے،
آخر کب دیکھیں گے، آخر کب آئیں گے، اور آخر کب ہم صحیح راستے پر آئیں گے؟ اس وقت جب ہماری لاش چار لوگوں کے کندھوں پر ہوگی، اس وقت جب خبر میں جا کر کے ہم آرزو کریں گے، اے کاش دوبارہ ہم کو دنیا میں لوٹایا جاتا، فنعمل غیر الذی کنا نعمل، ہم کہیں کہ ہم اپنے دنیا میں جو عمل کرتے تھے اس سے اچھا عمل کرنے کی کوشش کریں گے۔ یہ وقت کب آئے گا؟ جب ہم کسی سے مخاطب ہوں، کسی سے کہیں، اچھی بات تو یہ ہمارے مسلمانوں میں انکار تو نہیں کرتے، بات کا کبھی انکار نہیں کرتے، لیکن جب بھی آپ کسی کو اچھی بات کی دعوت دو، بھلائی کی دعوت دو، برائی سے روکو، اور برائی میں یہ کہو کہ بھائی یہ برائی نہیں کرنا چاہیے، ہم میں سے ہر بندہ کہے گا اچھا دیکھیں گے، اس کو چھوڑ دیں گے۔ یہ دیکھنے کی باری، یہ چھوڑنے کی باری کب آئے گی؟ جب ہماری حلق سے جان نکل رہی ہوگی، جب ہم حلق سے جان نکالنے کے لیے مجبور ہوں گے۔ کیا اس وقت ہم سدھریں گے؟ کیا اس وقت سدھریں گے جب ہم قبرستان چلے جائیں گے؟ کیا اس وقت سدھریں گے جب پل صراط کے راستے میں ہم کو گزرنا ہوگا، کوئی کٹ کر کے گر جائے گا اور کوئی پریشان حال ہوگا، اور وہاں ہر انسان کو ایک ایک نیکی کی ضرورت پڑے گی، جب کوئی کسی کو نہیں دے گا، قیامت کا وہ ماحول ہوگا، یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنی، جس دن باپ بیٹے سے، بیٹا باپ سے، ماں اپنی بیٹی سے، بیٹی اپنی ماں سے، اولاد اپنے والدین سے، والدین اپنے اولاد سے دیکھ کر کے ان کو بھاگ جائیں گے، کیا اس وقت ہم سدھریں گے؟ میرے بھائیو، انسان جب اس کو سکرات کا عالم آ جائے، جب وہ سکرات کا عالم آ جائے، غرغرے کا عالم آ جائے، اب وہ کہے گا کہ میں توبہ کروں گا، اللہ اس کی توبہ کو قبول نہیں کریں گے۔ اللہ کے رسول جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ یقبل توبۃ العبد ما لم یغرغر، جب تک انسان کو غرغرہ نہ آئے، سکرات کا عالم نہ آئے، اس وقت تک، اس سے پہلے بھی اگر بندہ توبہ کرتا ہے تو اللہ اس کی توبہ کو قبول کرتے ہیں۔ کب آئیں گے ہمارے دن میں اچھے، ہمارے زندگی میں اچھے دن کب آئیں گے؟ ہماری زندگی کے خوشگوار دن جس میں ہم اپنے آپ کو یہ کہہ سکے ہاتھ اٹھا کر کے کہ آج کس نے پانچ وقت کی نماز پڑھی؟ کوئی ہے جو ہاتھ اٹھا کر کے کہے کہ میں نے پہلی صف میں پانچوں وقت کی نماز پڑھی؟ کب آئیں گے ہمارے زندگی میں وہ دن جب ہم کہیں کہ آج کس نے دنیا کا سب سے بہترین کام، خیرات کیا، ہاتھ اٹھا کر کے کہیں کہ میں نے کیا؟ کب آئیں گے ہمارے زندگی میں وہ خوشگوار اور اچھے دن جب ہم یہ کہیں کہ آج کس نے جنازے کی نماز میں شرکت کی؟ کہیں کہ میں نے کیا۔ یہی واقعہ اللہ کے رسول جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی محفل میں پوچھا، آج دنیا، آج کے دن سب سے اچھا کام کس نے کیا؟ آج سب سے خیرات کس نے کیا؟ جنازے میں کس نے شرکت کی؟ پہلی صف میں کس نے نماز پڑھی؟ تو ابوبکر رضی اللہ عنہ نے ہاتھ اٹھا کر کے کہا، انا یا رسول اللہ، میں نے کیا اللہ کے رسول، میں نے کیا اللہ کے رسول، ہے ہم میں سے کوئی مسلمان؟ سب مجھے، آپ اور پورے اس گاؤں کے، پورے دنیا کے لوگ اپنے آپ پر، اپنے آپ سے سوال کریں۔ اگر مجھ سے سوال کیا جائے کہ میں مسلمان ہوں، میں مسلمان ہوں، میں اہل حدیث ہوں، میں حدیث پر عمل کرنے والا ہوں، اگر مجھ سے کوئی سوال کرے پانچ وقت کی نماز آپ نے پڑھی آج، تو میں کیا کہوں گا؟ اگر آپ نے اپنے مال میں زکات نکال کر کے، صدقات نکال کر کے خیرات کیا، تو میں کیا کہوں گا؟ میں خود پہلے اپنے آپ سے مخاطب ہوں، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ میں سب سے اچھا ہوں، میں سب سے برا ہوں، اور مجھے اپنے آپ سے پہلے سوال کرنا ہے۔ ہر انسان کو اپنے نفس سے سوال کرنا ہے۔ ہم یہ کہیں گے کہ فلاں شخص بولتا تو اچھا ہے، فلاں شخص کہتا تو اچھا ہے، لیکن اس کی زندگی فلاں ہے، اس کی زندگی فلاں ہے۔ میرے بھائیوں، قیامت کے دن اللہ آپ سے سوال کرے گا، قیامت کے دن اللہ مجھ سے سوال کریں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تزول خدم ابن آدم حتی يسأل عن اربع، اللہ کے رسول نے فرمایا، انسان کے خدم قیامت کے دن اپنے جگہ سے اس وقت تک نہیں ہٹیں گے جب تک کہ اللہ چار سوال کریں گے۔ چار سوال اللہ ہوں گے، اور اللہ یہ چار سوال ہر انسان سے سنگل کریں گے، ہر انسان سے انفرادی طور پر کریں گے، الگ الگ کریں گے۔ وہ چار سوال کیا ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنی عمر کے بارے میں اللہ پوچھے گا، عمر کہاں گزاری تم نے، عمر کہاں گزاری تم نے، کہاں گزری تمہاری عمر؟ دکانوں میں گزر گئی، اولاد کی تربیت میں گزر گئی، اولاد کے فیوچر میں گزر گئی،
اولاد کو ڈاکٹر، اولاد کو انجینئر، اولاد کو بڑے بڑے گھر بنانے میں گزر گئی، کہاں گزری تمہاری عمر؟ اس کے بارے میں اللہ پوچھے گا. اللہ پوچھے گا مال کے بارے میں، مال کہاں سے کمایا تھا، کہاں خرچ کیا تھا، حلال کمایا تھا یا حرام کمایا تھا، اس کے بارے میں بھی اللہ پوچھیں گے. اللہ کے نبی کا گھر کیسا تھا؟ اللہ کے نبی کی بیٹیاں کتنی تھیں؟ اللہ کے نبی کی بیویاں کتنی تھیں کہ کبھی زندگی میں اللہ کے رسول نے سوچا کہ میرا ایک بنگلہ بن جائے؟ کہ کبھی اللہ کے رسول نے زندگی میں سوچا کہ میرے جانے کے بعد میری بیوی عائشہ ہیں جو سب سے چھوٹی عمر والی تھیں؟ جب اللہ کے نبی کا انتقال ہوا 30 سال سے کم عمر تھی، نوجوان تھی عائشہ رضی اللہ عنہا. اور قانون ہے اسلام کا، نبی کی بیوی کو کوئی شادی نہیں کر سکتا، نبی کی بیوی کو کوئی شادی نہیں کر سکتا. نبی کے انتقال کے بعد سارے مومن مردوں پر امہات المومنین قیامت تک کے لیے حرام ہے، کبھی کوئی نکاح نہیں کر سکتا. اللہ کے رسول کا جب انتقال ہوا، عائشہ رضی اللہ عنہ سب سے جوان تھی. آئیے عبداللہ ابن عباس کی حدیث سنتے ہیں، صحیح بخاری میں ہے. ایک دن میں میری خالہ میمونہ کے گھر گیا، میری خالہ تھی میمونہ، ان کے گھر گیا. جا کر کے کیا میرا ارادہ تھا، میرا مقصد تھا کہ اللہ کے رسول گھر میں نماز کیسے پڑھتے ہیں وہ دیکھوں، تہجد کی نماز کیسے پڑھتے ہیں اللہ کے نبی وہ دیکھوں. وہ دیکھنے کے لیے میں اپنی خالہ میمونہ کے گھر گیا. دیکھا تو اللہ کے رسول کا گھر کتنا ہے، حضرت عائشہ اور اللہ کے رسول سوتے ہیں تو تیسرے آدمی کو سونے کی جگہ نہیں تھی، تیسرا آدمی کمرے میں نہیں سو سکتا تھا. کہتے ہیں میری خالہ میمونہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دونوں لمبے میں سو گئے، لمبی جگہ میں سو گئے، اور جگہ نہیں ہونے کی وجہ سے میں ان دونوں کے سر کے اوپر سو گیا. اتنا گھر تھا اللہ کے رسول کا. آپ جب مدینہ جائیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کو دیکھ لینا. آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر، تین لوگ جو مدفون ہیں، تین لوگوں کے لیٹنے کی جگہ کتنی ہوتی ہے؟ مشکل سے 6x6 کی جگہ تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کی. یہ کیفیت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی گزار دی. میرے مرنے کے بعد میری بیویوں کا کیا ہوگا، میرے مرنے کے بعد میری بیٹی فاطمہ کا کیا ہوگا؟ وہی زندہ تھی، صرف ایک. بہت محبت کرتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی سے. ہم میں سے ہر انسان اپنی بیٹیوں سے بڑی محبت کرتا ہے. بیٹیاں ماں باپ کے جگر کے ٹکڑے ہوتے ہیں اور بیٹیوں سے بڑی محبت ہوتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فاطمہ سے کہا کرتے تھے، فاطمہ بضعت منی من ابغضها فقد ابغضنی ومن احبها فقد احبنی. فاطمہ میرے دل کا ٹکڑا ہے، جس نے فاطمہ کو غصہ دلایا اس نے مجھے غصہ دلایا، جس نے فاطمہ سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی. فاطمہ سے محبت کرنا ایمان کی نشانی ہے. اتنی محبت کرتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فاطمہ سے. کیا کیا اللہ کے رسول نے ان کے واسطے؟ ایک دن فاطمہ آئی، دیکھیے نور نظر لخت جگر، دنیا کی سب سے چاہنے والی محبوب بندی فاطمہ اپنے باپ کے پاس آئی. آ کر کہا، ابو جان، جب گھر میں پکانے کی باری آتی ہے، جھوٹا دھونے کی باری آتی ہے، برتن صاف کرنے کی باری آتی ہے، میں بہت تھک جاتی ہوں، میرے ہاتھ میں چھالے پڑ گئے ہیں. آپ کے پاس تو بیت المال میں بہت سارے چیزیں ہیں، آپ مہربانی کر کے ایک نوکرانی مجھے دے دیجیے تاکہ وہ میری خدمت کر سکے، تاکہ وہ میرے گھر میں برتن مان سکے، میرا ہاتھ بٹا سکے. آپ جو ہے بیت المال، آپ کے انڈر میں بیت المال ہے، مجھے آپ اس میں سے انتظام کر دیجیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ فاطمہ، قیامت کے دن اللہ مجھے اس کے بارے میں سوال کرے گا. میں چاہوں تو دے سکتا ہوں، کوئی روک نہیں سکتا مجھے، لیکن اللہ قیامت کے دن اس کے بارے میں سوال کرے گا تو میں کیا جواب دوں گا اس کے بارے میں؟ اللہ کے رسول نے فرمایا، فاطمہ، اس سے اچھی چیز تمہیں میں بتاتا ہوں. وہ کیا ہے؟ جب سونے کی باری آئے، بستر میں جاؤ، 30x3 مرتبہ سبحان اللہ، 30x3 مرتبہ اللہ اکبر، 30x3 مرتبہ الحمدللہ یہ پڑھو، یہ پڑھ کر کے، یا 34 مرتبہ الحمدللہ، 100 مرتبہ یہ دعا پڑھ کے سو جاؤ، اللہ تمہاری ساری تھکان کو دور کر دے گا. باپ نبیوں کے سردار، بیٹی سے محبت اتنی کہ بیٹی سے محبت کرنا ایمان ہے، ایمان کا حصہ ہے بیٹی سے محبت کرنا، لیکن پھر بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خادمہ کا تک انتظام نہیں کیا. آج اپنی بیٹیوں کے خاطر، آج اپنی اولاد کے خاطر ہم نے بنگلوں کے بارے میں سوچا، ہم نے سوچا کہ میرے مرنے کے بعد سوسائٹی میں، معاشرے میں میرے بچوں کا اسٹیٹس بہت بڑا رہے،
میرے مرنے کے بعد بہت اونچے میرے نام میرا نام کہیں, یہ ہم نے سوچا؟ کبھی زندگی میں ہم نے یہ نہیں سوچا کہ میرے مرنے کے بعد میرا بیٹا عبداللہ ابن عمر بنے, میرے مرنے کے بعد میرا بیٹا عبیداللہ ابن عمر بنے, میرے مرنے کے بعد میرا بیٹا امام بخاری جیسا بنے, ایسا ہم نے کبھی نہیں سوچا. میرے مرنے کے بعد میرا بیٹا حافظ قرآن بنے, میرا بیٹا خطیب بنے, میرا بیٹا معلم بنے, یہ ہم نے کبھی زندگی میں نہیں سوچا. بھائیو, ہم میں سے ہر انسان کے دل میں اپنے بچوں کی محبت ہے, لیکن یہ بچوں کی محبت, یہ اولاد کی محبت, یہ مال کی محبت اللہ کی یاد سے ہمیں غافل نہ کرے. یہی ہے کہ جس سے اللہ کی یاد سے بندہ غافل ہو جائے تو اللہ رب العالمین اس کے دل پر کالے مہر لگا دیتے ہیں, جس سے کوئی چیز اس کے دل میں داخل نہیں ہو سکتی. اس لیے میرے بھائیو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مال سے کبھی محبت نہیں کی. اگر آپ مال سے محبت کرتے تو جبریل آپ کے پاس آئے. جس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو رہا تھا, انتقال سے ایک سال قبل, ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا بیان فرماتی ہیں, ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں, مدینے میں آنے کے بعد میں نے کب پیٹ بھر کر کے اپنے گھر میں کھایا مجھے یاد نہیں. بولتے ہیں مدینے میں آنے کے بعد کب اپنے گھر میں چولہا جلا کر کے پیٹ بھر کر کے میں نے کھانا کھایا مجھے یاد نہیں. ہماری زندگی میں ایسے بھی دن گزرے ہیں کہ تین تین مہینے ہمارے گھر میں چولہا تک نہیں جلتا تھا. ان کے ایک بھتیجے تھے اسود, انہوں نے پوچھا خالہ تو پھر آپ کیا کھاتے تھے؟ کہا خالہ آپ کیا کھاتے تھے؟ خالہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا نے جواب دیا, بھتیجے ہم کھجور کھا لیتے اور پانی پی لیتے, کھجور کھا لیتے پانی پی لیتے, اسی پر ہماری زندگی گزرتی تھی. تین مہینے کے چاند نظر آ جاتے, ہلال نظر آ جاتا, چاند نظر آ جاتا, لیکن تین مہینے تک ہمارے گھر میں چولہا نہیں جلتا تھا. یہ تھی کیفیت. انتقال کے وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت یہ تھی کہ آپ کی زرہ جو تھی, آپ کا جو ہتھیار تھا, وہ ایک یہودی کے پاس گروی تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انتقال سے پہلے علی سے فرمایا کہ میری وہ زرہ ایک یہودی کے پاس گروی ہے, اگر موقع ملے تو اس کو چھڑا لے. علی رضی اللہ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد پیسے دے کر کے وہ جو گرہ کسی کے پاس زرہ جو تھی وہ کسی کے پاس گروی تھی, اس کو حضرت علی نے چھڑا لیا. لہذا معلوم ہوا میرے بھائیو, انسان دنیا میں گناہ کرتا ہے دو چیزوں کے لیے. آخری بات میری, آپ غور سے سن لیں اور اس بات کو اپنے زندگی کا حصہ بنا لیں, انشاءاللہ اس میں ہماری ساری دنیا کی کامیابی ہے. انسان گناہ کرتا ہے دو چیزوں کے واسطے, ایک مال کے واسطے, ایک اولاد کے واسطے. اور میں کہتا ہوں یہ دونوں چیزیں ہمارے ساتھ آنے والے نہیں ہیں. آپ دیکھو دنیا میں کروڑ پتی مر گئے, ان کے انتقال کے بعد آج تک ان کے جائیداد کے مسئلے بھی حل نہیں ہو رہے ہیں. ایسے کروڑ پتی لوگ بھی ہم نے اپنے آنکھوں سے دیکھے ہیں اور کئی فیصلوں میں ہم نے شرکت کی ہے. آپ دیکھیں دنیا میں غریب سے غریب آدمی مر گیا, مخروض آدمی, دنیا کا سب سے قرضدار آدمی مر گیا, لیکن آج اس کے بچے بڑے بڑے بزنس میں ہیں اور بڑے بڑے بنگلوں میں ہیں. یہ اللہ کا نظام ہے. ہمارا یہ خیال کہ ہمارے بچے مرتے وقت, ہم مرتے وقت ہمارے بچے بڑے عالیشان رہیں, وہ فقیر بھی ہو سکتے ہیں, اور ہمارا یہ خیال کہ ہم مرتے وقت مخروض ہو کر کے مر جائیں ہمارے بچے بھی ایسے ہوں گے, نہیں. اللہ چاہے تو زندگی میں بہت ساری کروٹیں لا سکتا ہے. یہ ساری مثالیں ہم اپنے آنکھوں کے سامنے, اپنے محلے میں, اپنے گاؤں میں, اپنے پڑوسیوں میں, اپنے رشتہ داروں میں اور خود اپنے آپ میں دیکھتے ہیں. اس لیے میرے بھائیو, اولاد کی فکر مت کرو, مال کی فکر مت کرو, یہ دونوں چیزیں ساتھ آنے والے نہیں ہیں. مال کی فکر کرو ایسے کہ میں کیسے حلال طریقے سے کماؤں اور کیسے حلال طریقے سے خرچ کروں, اس کی فکر کرو. اولاد کی ضرور فکر کرو, لیکن اولاد کی فکر یہ کرو کہ میرے مرنے کے بعد مجھے میرے اولاد کام آئے. ایسا نہ ہو کہ مرنے کے پہلے ہی بچے جائیداد کے بارے میں لڑنے لگے, مجھے وہ گھر چاہیے, مجھے یہ گھر چاہیے, مجھے وہ سائٹ چاہیے, مجھے وہ چاہیے, وہ دکان چاہیے. ایسے بچے نہ کہیں. ایسی اولاد ہم دیکھتے ہیں, کئی لوگ ہیں دنیا میں جن کے مرنے سے پہلے
ان کے بچوں نے جائیداد میں اختلاف کیا اور والد کے سامنے لڑائی جھگڑے کیے۔ کتنے لوگ ایسے ہیں جو بہت سارے ہزاروں کروڑوں میں چلے گئے لیکن ان کی اولاد کو درست نہ کر سکے، نہ وہ نماز پڑھا سکے، نہ وہ تربیت کر سکے، نہ ان کی اولاد ان کے مرنے کے بعد ہاتھ اٹھا کر کے ایک مرتبہ بھی اللہ سے دعا نہ کی، تو اس ایسی اولاد کے لیے اپنی پوری زندگی وقف کر دینا اور اپنی پوری زندگی میں حلال و حرام کی تمیز کرے بغیر کما کما کر کے ان کی جھولی کو بھر دینا، یہ ہماری زندگی کے کہاں تک انصاف ہے؟ اللہ کے رسول جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی ایسا نہیں چھوڑا۔ آپ کے انتقال کے وقت آپ کی بیویاں تھیں، جیسے میں نے کہا 6x6 کا گھر تھا، کسی کے لیے یہ نہیں سوچا کہ ان کے مرنے میرے مرنے کے بعد ان کا کیا حال ہوگا، یہ زندگی کیسے گزاریں گی؟ کبھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قسم کا خیال نہیں کیا۔ میرے بھائیو، دنیا ختم ہونے والی ہے، آج انسان کو ایسی ایسی موتیں آ رہی ہیں اور ایسی ایسی خبریں آ رہی ہیں، ایسی ایسی بیماریاں آ رہی ہیں۔ انسان اب ہے تو تھوڑی دیر کے بعد نہیں، تھوڑی دیر کے بعد ہے تو اس کے بعد نہیں، آج ہے تو کل نہیں، کل نہیں تو پرسوں نہیں، یہ انسان کی زندگی ختم ہونے والی ہے۔ ہم اللہ کے پاس 60 سے 70 سال لے کر کے آئے ہیں اور جیسے جیسے ہماری عمر بڑھ رہی ہے ہماری زندگی کم ہو رہی ہے۔ ہم یہ نہ سمجھیں، خوش نہ ہو جائیں، آج میں 37 کا ہو گیا، خوش ہو گیا، میں 37 ہو گئے مجھے، نہیں، اگر اللہ نے میری عمر 40 سال رکھی ہے تو باقی صرف 7 سال ہے میری زندگی کے، اور اگر اللہ چاہے تو کل بھی انتقال ہو سکتا ہے۔ اگر اللہ نے میری عمر مقرر کر کے رکھی 60 سال، 37 میرے گزر گئے، 23 میرے باقی ہیں اللہ چاہا تو۔ اگر ہم میں سے کسی کی بھی عمر اللہ نے 60 یا 70 رکھی ہے تو عمر بڑھتے بڑھتے ہم یہ خیال نہ کریں کہ ہم بڑے ہو رہے ہیں، بڑے ہو نہیں، بلکہ عمر ہماری گھٹ رہی ہے پیچھے کا عمل نے، پیچھے کا عمل نے۔ آج جمعہ سے کل جمعہ تک، آج جمعہ سے گزرے ہوئے کل جمعہ تک میں نے کیا کیا، کون سا عمل میں نے کیا؟ انسان صرف پورے جمعہ کا نہیں بلکہ اپنے ایک دن کا بھی اگر حساب کر لے، ایک دن کا بھی جائزہ لے لے کہ آج ایک دن، کل ایک دن جو جمعرات کا دن تھا اس میں نے کیا کیا، اب آج کیا کر رہا ہوں، کل کیا کرنے والا ہوں، اس کا صرف 24 گھنٹے کا بندہ اگر حساب لے لے تو یہی حساب اس کے لیے کافی ہو جائے گا۔ اسلاف فرمایا کرتے تھے، حاسبوا قبل ان تحاسبوا، لوگو جس دن تمہارا اللہ کے پاس حساب لیا جائے گا اس دن سے پہلے اپنا آج ہی حساب کر لو، آپ اپنا حساب آپ آج ہی کر لو، کیونکہ کل کا دن جو ہے وہ صرف حساب کا دن ہوگا، وہاں عمل کا دن نہیں ہوگا۔ آخری بات علی رضی اللہ عنہ کی بتا کر ختم کر دیتا ہوں۔ علی رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے، صحیح بخاری میں، علی رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے، الدنیا مخبلۃ والآخرۃ، الدنیا مدبرۃ والآخرۃ مخبلۃ، فرمایا کرتے تھے یہ دنیا جانے والی ہے، ختم ہونے والی ہے، آخرت آنے والی ہے، ہر آنے والی چیز وہ ہماری آخرت ہے۔ فَكُونُوا مِنْ أَبْنَاءِ الْآخِرَةِ وَلَا تَكُونُوا مِنْ أَبْنَاءِ الدُّنْيَا، کہتے تھے لوگوں یہ دنیا کی بھی کچھ اولاد ہیں جس کو ہم ابن الدنیا بولتے ہیں، دنیا کی اولاد۔ دنیا کی اولاد کا مطلب کیا؟ ہر چیز دنیا کے سوچ سے سوچتا ہے انسان، اس کی کمائی، اس کا خرچ، ہر چیز دنیا کی سوچ سے سوچتا ہے، تو یہ ابن الدنیا بولتے ہیں، دنیا کے بیٹے اور آخرت کے بھی بیٹے ہیں۔ کہا تم آخرت کی اولاد بنو، دنیا کی اولاد مت بن۔ آخری بات اللہ حضرت علی نے فرمایا، فَإِنَّ الْيَوْمَ عَمَلٌ وَلَا حِسَابٌ، آج کا جو دن ہے یہاں عمل کرنے کا دن ہے، یہ عمل کرنے کا دن ہے، حساب کا دن نہیں ہے، یہاں آپ سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ اگر کوئی کسی سے پوچھے تو ہم کس کا کیا بگاڑ سکتے ہیں؟ جیسے میں کسی سے پوچھوں آج جمعرات کے دن کس نے 5 وقت کی نماز پڑھا، کسی نے کہا میں 1 وقت بھی نماز نہیں پڑھا، تو میں کیا کر سکتا ہوں اس کا؟ کچھ بھی نہیں کر سکتا میں، کیونکہ آج صرف حساب عمل کا دن ہے، یہاں حساب نہیں ہے۔ حساب انسان خود اپنے آپ کا لے، ہم دوسروں کا حساب لیں گے تو یہ ناممکن ہے، کوئی حساب دینے والا نہیں ہے یہاں پر۔ جب یہاں ماحول ایسا ہے کہ ایک باپ اپنے بیٹے کو نہیں پوچھ سکتا تو پھر کوئی اور کسی اور سے کیسے پوچھ سکتا ہے؟ یہاں آج کا دن صرف عمل کا دن ہے، یہاں حساب نہیں ہوگا، اور کل کا دن جو ہوگا وہ حساب کا دن ہوگا، وہ عمل کا دن نہیں ہوگا۔
وہاں اگر انسان کہے گا میں اب عمل کروں گا، اللہ مجھے ایک موقع دے دے، تو وہاں عمل کے لیے موقع نہیں دیا جائے گا، وہاں صرف حساب ہو۔ تو اس لیے میرے بھائیوں، اپنا حساب ہم کو اللہ کے پاس دینا ہے، اپنے گناہوں سے ہم کو دور ہونا ہے۔ یہ گناہوں سے جب ہم دور ہوں گے تو ہماری زندگی بھی اچھی ہوگی، ہماری اولاد کی زندگی بھی اچھی ہوگی۔ رزق کا مالک اللہ ہے، اللہ رب العالمین ہر انسان کو رزق دیتا ہے۔ جب وہ اپنے جانوروں کو بھوکا نہیں چھوڑتا تو اللہ ہم کو کیسے بھوکا چھوڑے گا؟ تو اس لیے رزق کے معاملے میں حلال و حرام کا خیال کرو، اور حرام سے باز ہوتے ہوئے حلال اپنانے کی کوشش کرو۔ اللہ زندگیوں میں ہمارے برکت عطا فرمائیں گے۔ اللہ سے دعا ہے، اللہ رب العالمین سنی ہوئی ان ساری باتیں اور کہی ہوئی ان ساری باتوں پر سب سے پہلے مجھے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور پھر سارے سننے والوں کو اللہ رب العالمین عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العالمین اچانک آنے والی بیماری سے بچائے، اچانک آنے والی موت سے بچائے، اچانک ہونے والے حادثے سے بچائے، اچانک ہونے والی پریشانیوں سے بچائے۔ اللہ رب العالمین ہم میں سے جن کی نیک تمنائیں اور نیک خواہشیں ہیں، اللہ ان کی نیک تمناؤں اور نیک خواہشوں کو مکمل فرمائے۔ اللہ رب العالمین ہر قسم کے مصائب و پریشانیوں سے سب کی حفاظت فرمائے، اچانک آنے والی بیماری سے حفاظت فرمائے، اچانک آنے والی موت سے حفاظت فرمائے، اچانک ہونے والے حادثے سے اللہ رب العالمین ہماری حفاظت فرمائے۔ اللہ ہماری زندگیوں میں خیر و برکتیں نادل فرمائے۔ اللہ رب العالمین ہماری اولاد کو نیک بنائے، ہماری اولاد کو آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے۔ ہم میں سے جو بزرگ ہیں، اللہ رب العالمین ان کی عمر میں برکتیں عطا فرمائے، ان کو صحت و عافیت اللہ عطا فرمائے۔ اور ہم میں سے جو مریض ہیں، بیمار ہیں، اللہ رب العالمین ان کے مرض اور بیماری کو ختم فرمائے۔ اللہ جو غریب ہیں، اللہ رب العالمین اپنے فضل سے انہیں جو ہے مال عطا فرمائے، اور جو مالدار ہیں، اللہ رب العالمین اپنے فضل سے ان کے مال میں خیر و برکتیں نادل فرمائے۔ آمین۔ واقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم وسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔